بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج کی ویڈیو میں میں آپ کو صبح کی دعاؤں کا مجموعہ بتاؤں گی جن کو پڑھنے سے اللہ تعالیٰ راضی ہوگا، اللہ تعالیٰ کا خاص فضل اور رحمت ہوگی. بہت ہی مبارک اور آسان سی دعائیں ہیں. آئیے یہ دعائیں پڑھتے ہیں. نمبر ایک، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، حسبنا الله ونعم الوكيل، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. یہ صبح کی بہترین دعائیں ہیں. ان دعاؤں کو خود بھی پڑھیں اور آگے بھی شیئر کریں. یا حی یا قیوم برحمتك استغیث، لا الہ الا اللہ، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، حسبنا الله ونعم الوكيل، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.